لیے کہ کلام کا ایک لفظ پرویا گیا ہے، ایک لفظ کی ضرورت نہیں پڑی چینج کرنے کی، ارادہ یہ ہے کہ کلام آپ تک پہنچے، کیونکہ کلام سب سے بہت بڑا ہے۔ آمین۔ ہمارے الفاظ ناقص ہو سکتے ہیں، لیکن کلام کے الفاظ جو ہیں وہ پتھر پہ لکیر ہے، وہ نہ کلام بدلا ہے نہ بدلے گا۔ غور کیجیے گا، بہت خوبصورت زبور ہے، میری اپنی فیورٹ ٹیونز میں سے ایک ہے، آپ کی نظر ہے۔ دوسرا میں ایک چیز نوٹ بھی کر لوں کہ اس ٹائم 3:29 ہو گئے، مجھے بھائی نے کہا تھا 1 گھنٹے ورشپ کرنی ہے، ٹھیک ہے جی، اور 4:30 پر میں ختم کر دوں، باقی آپ لوگ جیسے حکم کریں گے۔ بنایا اور اسی کے